لکھنؤ بلیا روڈ کے فور لین کا کام جاری ہے، اس لیے نعمانی کے لیے مرزا ہادی پورہ چوک کے بیچ والے حصے میں سڑک کے بیچ سے دونوں طرف 33-33 فٹ کے بیچ میں پڑنے والے مکان، دکان، ٹھیلے، کھومچے اور سبھی مذہبی مقامات اور اس کے علاوہ جو بھی تعمیری کام ہوئے ہیں انہیں فوراً 19 ستمبر 2020 سنیچر سے پہلے ہٹا لیں، ورنہ پولیس محکمہ کو ساتھ لے کر انہیں توڑ دیا جائے گا اور اس پر آنے والا خرچ آپ سے ہی وصولا جائے گا۔ لکھنؤ بلیا روڈ کے فور لین کا کام جاری ہے، اس لیے نعمانی کے لیے مرزا ہادی پورہ چوک کے بیچ والے حصے میں سڑک کے بیچ سے دونوں طرف 33-33 فٹ کے بیچ میں پڑنے والے مکان، دکان، ٹھیلے، کھومچے اور سبھی مذہبی مقامات اور اس کے علاوہ جو بھی تعمیری کام ہوئے ہیں انہیں فوراً 19 ستمبر 2020 سنیچر سے پہلے ہٹا لیں، ورنہ پولیس محکمہ کو ساتھ لے کر انہیں توڑ دیا جائے گا اور اس پر آنے والا خرچ آپ سے ہی وصولا جائے گا۔